والليل دجى من وفضاته نور سهر تهره سے تهره اور شب کی رونق زلفوں سے نعمت کا خزینہ ہے آقا کنتینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمامی امت کے بہن الماد شریعت کے شجر نطق الحجر شق القمر بإشاراته انگلی کے اشارے پیڑ چلے اعجاز سے پتھر بود اٹھے اور چاند ہوا ہے دو ٹکڑے انگشت کے ایک اشارے سے سيدنا والعيد لنا لإجابته سو محمد ہے اپنے آقا اس نام سے اپنی ہے کہ سبقا اللہ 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 اللہ
Allah, Allah.